نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نا مسجد شریف میں آئے نماز پڑھانے. بہت سارے لوگ نا بچپن سے بڑی محبت والے ہوتے ہیں, چھوٹے ہوتے ہی بڑے پیار والے ہوتے ہیں, عشق لگا سی کھیڈا کھیڈ دی. چھوٹا سا بچہ حضور مسجد میں آئے نماز پڑھانے, تو نبی کریم علیہ السلام نے اپنے نالین مبارک اتارے تو اس بچے نے فٹافٹ اٹھا لیے, اٹھا کے نا پھر اس نے وہ جوتے صاف کیے, صاف کر کے اپنے پاس رکھ لیے. حضور نماز پڑھا کے باہر نکلے, چھوٹی سی عمر ہے, اس نے حضور کے سامنے نا وہ یوں کر کے نالین شریف رکھے, کریم رسول نے پہن لیے, حضور مسکرا کے چلے گئے. کیسا نصیبوں والا بچہ ہے. اگلی صبح پھر حضور نماز کے لیے آئے تو اس نے اسی طرح محبوب نے جوتے اتارے تو اس نے اٹھا لیے, پھر حضور کے جوتوں کو صاف کیا, پھر اپنے پاس سنبھال لیے. حضور نے نماز پڑھائی, فراغت کے بعد کریم نکلے تو اس نے پھر اسی طرح جوتے رکھے. تیسرا دن ہوا وہ یوں سامنے کھڑا ہے, حضور نے یوں مسکرا کے دیکھا, کریم نے دیکھا, محبوب نے جوتے اتارے, اس نے تھامے صاف کیے, اپنے پاس رکھ لیے. حضور تکمیل نماز پر باہر نکلے, جوتے اس نے سامنے رکھے. اب حضور نے پوچھا, بیٹا کیا نام ہے؟ یعنی حضور نے پوچھا نبی کریم, میں نے سنا ہے وہ بن سنور کر میری عیادت کو آ رہے ہیں. یہ دیکھو نا نرخ بازار محبت کا انوکھا ہی ہو گیا, نرخ بازار محبت کا انوکھا ہی ہو گیا, خود خریداروں میں شامل آ کے مولا ہو گیا. یعنی حضور نے خود حال پوچھ لیا, نبی کریم نے حال پوچھا, کیا نام ہے؟ اس نے کہا فلانا. باپ کا کیا نام ہے؟ حضور فلان بن فلان. کس قبیلے سے ہو؟ یا رسول اللہ فلانے قبیلے سے. فرمایا تمہیں کس نے کہا میرے جوتے اٹھاؤ صاف کرو پاس رکھو جب نکلوں تو دو؟ عرض کرنے لگے حضور کسی نے بھی نہیں کہا, میرا دل کرتا ہے. یا رسول اللہ میرا دل کرتا ہے, مجھے کسی نے بھی نہیں کہا. محبوب کریم نے نا وہیں کھڑے کھڑے دوبارہ رخ پھیرا مسجد کی جانب, کعبے کی جانب منہ کر کے حضور فرمانے لگے اے اللہ یہ تجھے راضی کرنا چاہتا ہے تو بھی اس سے راضی ہو جا. اے اللہ جیسے یہ میری خوشی چاہتا ہے تو بھی اسے خوش کر دے.